बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ऑनलाइन हेडलाइंस। रूस का क्रीमिया में S-400 दफाई निज़ाम तबाह। यूक्रेन का बड़ा ड्रोन हमला। यूक्रेन ने रूस के जेर कब्जा क्रीमिया में रूस का जदीद S-400 मिसाइल दफाई निज़ाम तबाह कर दिया। यूक्रेनी इंटेलिजेंस के मुताबिक ये कार्रवाई घोस्ट यूनिट ने की, जो कि खुफिया यूनिट है। ऑपरेशन के दौरान S-400 के 5 अहम पुर्जे, जिनमें कंट्रोल व डिटेक्शन रडार और लॉन्चिंग शामिल थे, मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिए गए। ये हमला रूसी दफाई सलाहियतों के लिए बड़ा धचका और जंग की सीमत में फैसला कुन मोड़ करार दिया जा रहा है। नेटो समिट के दौरान रूस का यूक्रेन पर सबसे बड़ा हमला। प्यूटन का इंतबाही पैगाम। नेटो समिट के आगाज के साथ ही रूस ने यूक्रेन पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया। यह हमला दरअसल व्लादिमीर पुतिन की जानिब से नेटो ममालिक के लिए वार्निंग तस्वर किया जा रहा है। नेटो समिट में यूक्रेन की शिरकत पर रूस का रद्दअमल नहायत जारहाना और वाज़ेह पैगाम के तौर पर देखा जा रहा है। यह हमला ज़ाहिर करता है कि रूस किसी भी बैरूनी मुदाखलत को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं। यूक्रेन की बढ़ती हुई सलाहियतें। अमेरिका का पैट्रियाट मिसाइल देने का फैसला। अमेरिका ने यूक्रेन को मजीद पैट्रियाट मिसाइल दफाई निज़ाम फराहम करने की मंजूरी दे दी। यूक्रेन की हालिया कार्रवाइयाँ जैसे ऑपरेशन स्पाइडर वेब और अंडर वाटर सबूताज इसकी बढ़ती हुई सलाहियतों का सबूत है। अमेरिका और नेटो के तावन से यूक्रेन और रूस के अंदर तक हमले मुमकिन बनाए, हत्ता के मास्को का एयरपोर्ट बंद करना पड़ा। डोनाल्ड ट्रंप की हालिया बयानबाजी भी इस मुमकिन बड़े तसादम की तरफ इशारा करती है। रूस को अंदरूनी महाज पर धचके। क्रीमिया पुल की तबाही और फौजी पेशकदमी में रुकावट। क्रीमिया का वो पुल जिसे रूस ने यूक्रेन से जोड़ा था, एक अंडर वाटर ऑपरेशन में तबाह कर दिया गया। ये रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की कौमी गैरत पर हमले के मुतरादिफ समझा जा रहा है, जिसे आलमी मीडिया ने नुमाया अंदाज में रिपोर्ट किया। अब रूस की ज़मीनी अफवाज को यूक्रेन की जानिब से मुज़ाहमत का सामना है और कुछ इलाकों में पीछे हटने पर मजबूर हुई हैं। यूक्रेनी फौजी सरबरा के मुताबिक रूस की पेशकदमी रोक दी गई है और जंग अब नया रुख अख्तियार कर रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की कोशिशों से ईरान और अरब ममालिक में तारीखी पेशरफ्त मुतवक्का। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान इसराइल जंगबंदी करवाने के बाद अब इसराइल और अहम अरब ममालिक के दरमियान ताल्लुकात की बहाली के लिए नई कोशिशों का आगाज़ कर दिया। इसराइली हुकाम ने तस्दीक की है कि इब्राहम मुआहदे को मजीद वुसअत देने पर बातचीत हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की मुलाकात भी तय पा चुकी है। इसराइल के अंदर जस्ट डू इट जैसे बैनर्स इस नई पेशरफ्त की तरफ इशारा कर रहे हैं। गजा जंग का मुमकिना इख्तिताम। कंट्रोल अरब ममालिक के सुपुर्द करने की तैयारी। इसराइली मीडिया के मुताबिक गजा जंग अगले 2 हफ्तों में ख़त्म होने जा रही है और गजा का इंतज़ाम 4 अरब ममालिक को सौंपने पर इतफाक हो चुका है। डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान इस पर इतफाक हो गया है कि जंग बंदी के बाद यरगमाली को रिहा और हमास की क़यादत को मुल्क बदर किया जाएगा। ये एक बड़ा इलाकाई मुआहदा होगा जिसके ज़रिए मशरिक़ वस्ता में ड्रामाई तब्दीली मुतवक्का है। 2 रियासती हल पर इसराइल की मुमकिना रजामंदी। फ़लस्तीनी अथॉरिटी में इस्लाहात की शर्त पर नेतन्याहू का कहना है कि ईरान पर इसराइल की कामयाबी ने अमन मुआहदों को वुसअत देने का मौका फराहम किया है। इसराइली अखबार के मुताबिक अगर अरब ममालिक इसराइल को तस्लीम करें तो इसराइल भी 2 रियासती हल पर रजामंद हो सकता है, बशर्तिया के फ़लस्तीनी अथॉरिटी में इस्लाहात की जाएं। मगरबी किनारे के कुछ हिस्सों पर इसराइली खुद मुख्तारी अमरीका तस्लीम करेगा, जबकि गजा का कंट्रोल इसराइल से हट जाएगा। इसराइल का ईरान पर हमले का मंसूबा। फौज को तैयार रहने का हुक्म। इसराइल ने अपनी अफवाज को ईरान में दाखिल होने की तैयारी का हुक्म जारी कर दिया। इसराइली हुकूमत की जानिब से लबनान मॉडल अपनाए जाने का प्लान तैयार किया जा रहा है। इस मंसूबे में ईरान की एयर स्पेस का कंट्रोल, मिसाइल फैक्ट्रियों की तबाही और क़यादत का खात्मा शामिल है। इसराइल का कहना है कि ईरान की एटमी पेशरफ्त को हर सूरत रोका जाएगा। ईरान का अजरबैजान पर शक। ईरान का फ़ज़ाई हदूद के इस्तेमाल पर शदीद रद्दअमल। ईरान ने अजरबैजान पर इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा है कि
اسرائیل نے اس کی فضائی حدود استعمال کی۔ ایران نے واضح کر دیا ہے کہ اگر یہ سچ ثابت ہوا تو دونوں ممالک کے تعلقات شدید متاثر ہوں گے۔ یاد رہے کہ اسرائیل اور آذربائیجان کے دفاعی تعلقات کافی مضبوط ہیں۔ اسرائیلی ڈرونز اور اسلحہ پہلے بھی آذربائیجان کو فراہم کیے جا چکے ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کی مشترکہ حکمت عملی، ایران میں بڑی کارروائی کا امکان۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے اعلان کیا ہے کہ افواج کو ایران میں کارروائی کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ امریکہ اور نیٹو بھی کارروائی میں شامل ہو سکتے ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے بنکر میں پناہ لی ہے اور اہم کمانڈر منظر سے غائب ہیں۔ یہ جنگ دوبارہ کسی بھی وقت مکمل فوجی تصادم میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایران سے ڈیل کی کوشش اور اسرائیل کا غصہ۔ ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے ساتھ نئی ڈیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں ایٹمی پروگرام حوالے کرنے کی شرط ہے۔ اس مقصد کے لیے ایران کو اربوں ڈالر کی آفر اور اقتصادی پابندیاں ختم کرنے کا وعدہ شامل ہے۔ اسرائیل کو خدشہ ہے کہ ایران کا ایٹمی پروگرام مکمل طور پر تباہ نہیں ہوا، اس لیے اسرائیل نے خود ایک بڑی فوجی کارروائی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ چین نے ایک جدید ترین مچھرنما جاسوس ڈرون تیار کر لیا ہے جو نہ صرف ویڈیو اور آڈیو ریکارڈ کر سکتا ہے بلکہ ریڈار پر بھی ڈیٹیکٹ نہیں ہوتا۔ یہ ڈرون ایران کو فراہم کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ اسرائیل اور موساد کے اندرونی نیٹ ورکس پر نگرانی کر سکے۔ یہ ڈیوائسز اتنی چھوٹی ہیں کہ انسانی انگلی کے ناخن سے بھی کم جسامت رکھتی ہیں، لیکن اس کی صلاحیتیں انتہائی تباہ کن ہیں۔ ایران اسے موساد کے سیف ہاؤسز، ایجنٹس کی میٹنگز اور خفیہ کمیونیکیشن کو مانیٹر کرنے کے لیے استعمال کرے گا۔ پاکستان کے ساتھ کشیدگی، بھارت روس سے فضائی دفاعی نظام اور طیاروں کی جدید کاری کا خواہاں۔ بھارت اور روس نے روسی فضائی دفاعی نظام S-400 کی فراہمی، لڑاکا طیاروں Su-30 MKI کی جدید کاری اور اہم فوجی ساز و سامان کی فوری خریداری پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ بات بھارتی وزارت دفاع نے ایک بیان میں بتائی۔ بیان کے مطابق بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ اور روسی وزیر دفاع کے درمیان چین کے شہر شینگڈاؤ میں ملاقات ہوئی۔ بیان میں کہا گیا کہ یہ دونوں ممالک کے وزراء دفاع کے درمیان حالیہ دنوں کے اہم ترین اجلاسوں میں سے ایک تھا جو سندور آپریشن کے پس منظر میں ہوا۔ جرمن چانسلر کا ایران سے مذاکرات کی میز پر واپس آنے کا مطالبہ۔ قطری نشریاتی ادارے کی رپورٹ کے مطابق جرمن چانسلر نے اسرائیل کے ساتھ 12 روزہ جنگ کے بعد ایران سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مزید کشیدگی سے بچنے کے لیے دوبارہ مذاکرات کی میز پر واپس آئے۔ چینی صدر شی جن پنگ برکس سربراہی اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ چین کے صدر شی جن پنگ 6 اور 7 جولائی کو برازیل میں ہونے والے برکس سربراہی اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ چینی صدر کا عہدہ سنبھالنے کے بعد شی جن پنگ کی برکس سمٹ سے پہلی غیر حاضری ہوگی۔ اس بار برکس اجلاس میں چینی صدر کی جگہ چینی وزیر اعظم شرکت کریں گے۔ کووڈ کے 2 سال کے دوران بھی انہوں نے برکس کے اجلاس میں ورچوئل شرکت کی تھی۔ القسام بریگیڈ کی زبردست کارروائی، متعدد صہیونی فوجی ہلاک۔ اسرائیلی میڈیا نے خبر دی ہے کہ ایک ہلاکت خیز واقعے کے دوران غزہ کے خان یونس میں متعدد صہیونی فوجی ہلاک اور زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوجی ہیلی کاپٹروں نے ان مارے گئے صہیونی فوجیوں کی لاشوں اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا۔ اب تک ہلاک ہونے والے صہیونی فوجیوں کی تعداد کے بارے میں صحیح اطلاعات معلوم نہیں ہو سکیں، لیکن اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ یہ صہیونی فوجی گھات لگا کر کیے گئے حملے میں ہلاک ہوئے ہیں۔ یوکرین و برطانیہ کا طویل فاصلے تک مار کرنے والے ڈرونز کی مشترکہ پیداوار کا اعلان۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی کا کہنا ہے کہ یوکرین اور برطانیہ جلد طویل فاصلے تک مار کرنے والے ڈرونز کی مشترکہ پیداوار شروع کریں گے تاکہ روسی جارحیت کو روکا جا سکے اور زیادہ سے زیادہ جانیں بچائی جا سکیں۔ یہ اعلان صدر زیلنسکی نے ڈاؤننگ اسٹریٹ میں برطانوی وزیر اعظم کے سٹارمر کے ساتھ ملاقات کے بعد کیا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کا کہنا تھا کہ ہمیں روسی دہشت گردی کو روکنا ہے، اس کے لیے سیاسی و سفارتی ہم آہنگی اور مشترکہ دفاعی منصوبوں پر کام ناگزیر ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا آئندہ ہفتے ایران سے مذاکرات کا دعویٰ۔
ایرانی وزیر خارجہ نے تردید کر دی۔ ایرانی وزیر خارجہ کی جانب سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایران سے آئندہ ہفتے مذاکرات کے دعوے کی تردید کر دی گئی۔ ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ سید عباس اراغچی نے ڈونلڈ ٹرمپ کے آئندہ ہفتے ایران سے مذاکرات کے دعوے کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ نئے مذاکرات شروع کرنے کے لیے کوئی معاہدہ، انتظام یا گفتگو نہیں ہوئی۔ مذاکرات شروع کرنے کے لیے کوئی منصوبہ طے نہیں ہوا۔ اپوزیشن نے ایران پر حملے کی معلومات لیک کی، ڈونلڈ ٹرمپ کا الزام۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپوزیشن جماعت ڈیموکریٹس پر سنگین الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کی جوہری تنصیبات پر کیے جانے والے امریکی حملوں کی خفیہ تفصیلات لیک کی گئی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ معلومات حملے کے فوراً بعد سامنے آئیں، جنہیں صرف مخصوص حلقوں تک محدود رکھا گیا تھا۔ ڈیموکریٹس نے قومی سلامتی کے خلاف کام کیا اور ان کے اس اقدام پر فوری قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ خیبر پختونخوا سے تیل اور گیس کے نئے ذخائر دریافت۔ خیبر پختونخوا کے ٹیل بلاک سے تیل اور گیس کے نئے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق نئے دریافت شدہ ذخائر سے گیس کی یومیہ پیداوار 22.1 ملین مکعب فٹ اور تیل کی یومیہ پیداوار 2112 بیرل ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔